Такая вот музычка на КВ. Welcome back. سامعین پروگرام سنیو بیجے آپ چائنا ریڈیو انٹرنیشنل کی اردو سروس سے سن رہے ہیں اور میں ہوں شاہد افتاد. اس وقت آپ کو گلوبل یوتھ پارلیمنٹ کے ڈپٹی سیکرٹری اور محروف نوجوان سماجی کارکن شبیر بلوچ کی بات چیت سنواتے ہیں. ایف ایم 98.2 چینل ا وائس آف فرینڈشپ. جی شبیر بلوچ صاحب بہت شکریہ چائنا ریڈیو انٹرنیشنل کی اردو سروس اور ایف ایم 98 دوستی چینل کو وقت دینے کا. بہت بہت شکریہ سر آپ لوگوں کا, آپ لوگوں نے ہمیں یاد کیا. آپ سے پوچھنا چاہوں گا کہ بطور نوجوان اس وقت پاکستان میں آپ انتہائی متحرک ہیں نوجوانوں کے لیے, اس دوران سب سے اہم چیز جو